वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे नेचुरलाइजेशन की रिक्वायरमेंट्स के बारे में। अक्सर जो है लोग सवाल पूछते हैं डुअल सिटीज़नशिप के बारे में कि अगर यूएस सिटीज़नशिप के साथ साथ वो अपनी जो होम कंट्री है उसकी भी नेशनैलिटी रख सकते हैं। तो मुख्तलिफ़ मुल्कों की मुख्तलिफ़ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, लेकिन जनरली अगर आपकी सिटीज़नशिप पाकिस्तान या बांग्लादेश की है तो आप डुअल सिटीज़नशिप रख सकते हैं। अफ़गानिस्तान की भी आप रख सकते हैं, लेकिन अगर आपकी नेशनैलिटी इंडिया या नेपाल की है तो फिर आप डुअल सिटीज़नशिप नहीं रख सकते जनरली जो है। लेकिन फिर भी चाहे आप डुअल सिटीज़नशिप आपके पास हो या ना हो, जो एंट्री और एग्ज़िट होती है यूनाइटेड स्टेट्स से, उसके लिए आपको अपना अमेरिकन पासपोर्ट ही इस्तेमाल करना होगा। N400 के साथ साथ आपको 680 फाइलिंग फ़ी देनी पड़ेगी, लेकिन अगर आपकी 75 साल से ज़्यादा उम्र है तो फिर आप देंगे $595 फ़ी, क्योंकि इसमें फिर बायोमेट्रिक्स की फ़ी शामिल नहीं होती। इस फॉर्म के साथ आप कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे। सबसे पहले तो आप अपने ग्रीन कार्ड की कॉपी भेजेंगे, फ्रंट और बैक, और 2 पासपोर्ट साइज़ तस्वीरें आपको भेजनी होंगी, और उसके पीछे पेंसिल के साथ आपको अपना नंबर लिखना पड़ेगा। अगर आप मैरिज के बेसिस पे जो है नेचुरलाइजेशन अप्लाई कर रहे हैं तो आपको काफ़ी मुख्तलिफ़ डॉक्यूमेंट्स भेजनी पड़ेंगी। आप अपनी और अपने स्पाउस के हवाले से आपको दिखाना पड़ेगा कि पिछले 3 सालों से जो आपके स्पाउस हैं वो यूएस सिटीज़न थे। अगर बाय बर्थ वो यूएस सिटीज़न हैं तो आप उनका बर्थ सर्टिफिकेट भेजेंगे। अगर नहीं तो उनके पासपोर्ट का जो बायोग्राफिकल पेज है उसकी कॉपी भेजें, या नेचुरलाइजेशन सर्टिफिकेट। इसके अलावा आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट भेजेंगे। अगर किसी की भी प्रीवियसली शादी हो चुकी है तो उस शादी का सर्टिफिकेट और डिवोर्स डिक्री। अगर डिवोर्स नहीं हुई, अनलमेंट हुई है तो उसकी जो भी सर्टिफिकेट है अनलमेंट का, या अगर द स्पाउस पास्ड अवे, वो फौत हो गए हैं, तो फिर जो भी डेथ डिक्री है वो आपको दिखानी पड़ेगी कि दैट पर्सन इज़ नो लॉन्गर लिविंग। इसके अलावा जो भी आपकी जॉइंट फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप भेजेंगे कि पिछले 3 सालों से आप इकट्ठे रह रहे थे। इसमें आप लीज़ की डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं, मॉर्गेज की डॉक्यूमेंट्स, जॉइंट टैक्स रिटर्न्स, या आईआरएस की तरफ से ट्रांसक्रिप्ट्स पिछले 3 साल की फ़ाइल करने से पहले। अगर आपके कोई बच्चे हैं तो उनके बर्थ सर्टिफिकेट्स भी भेजें। इसके अलावा अगर आपके कोई डिपेंडेंट्स हैं, ये अब मैं बात कर रही हूँ कि अगर आप मैरिज के थ्रू नई नेचुरलाइजेशन फ़ाइल कर रहे हैं, आपके 5 साल पूरे हो गए हैं और इसलिए आप नेचुरलाइजेशन के लिए फ़ाइल कर रहे हैं। अगर आपके कोई डिपेंडेंट बच्चे हैं लेकिन वो आपके साथ नहीं रहते, तो उनकी सारी डॉक्यूमेंट्स के आप उनको फाइनेंशियली सपोर्ट करते हैं, और अगर कोई कोर्ट ऑर्डर है जिसके मुताबिक आप पे कर रहे हैं तो वो भी आप भेजिएगा। इसके अलावा आप भेजेंगे अपने टैक्स रिटर्न्स। अगर आपके कोई टैक्सेस ड्यू हैं तो जो भी आपकी कॉरस्पॉन्डेंस है आईआरएस वालों की तरफ से, जो भी आपने एग्रीमेंट्स उनके साथ बनाई हुई हैं फाइनेंशियल प्लान्स के लिए, पेमेंट प्लान्स के लिए, उसकी कॉपीज़ आप भेजिए। अगर आप 6 माह से ज़्यादा जो है आपने मुल्क से बाहर गुजारे हैं तो फिर आपको प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि जो आपकी फ़ैमिली है वो इधर मौजूद थी और उनकी जो प्राइमरी रेजिडेंस है वो अमेरिका में ही थी। तो इसमें आपको दिखाना पड़ेगा कोई भी पे स्टब्स, रेंटल अग्रीमेंट्स, पेमेंट ऑफ रेंट, मॉर्गेज पेमेंट्स, दिखाने के लिए कि जो है आपने अबैंडन नहीं की अपनी रेजिडेंसी और आप अमेरिका में ही रहते हैं और रहना चाहते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर ड्रग्स के हवाले से या किसी क्रिमिनल हिस्ट्री के हवाले से आपकी डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो भी आपको जो है शामिल करनी पड़ेगी। लेकिन दोबारा मैं कहूँगी कि किसी वकील और किसी प्रोफेशनल से जो है आप मशवरा करके ये डॉक्यूमेंट्स फ़ाइल कीजिएगा। अगर आप कोई फ़ी वेवर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी डॉक्यूमेंट्स के साथ आप जो है फॉर्म I-912 भेजें, और उसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स वो मांगें वो भी आप शामिल कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आप चेक कर लीजिएगा जो पॉवर्टी गाइडलाइंस हैं वो आप गूगल कर सकते हैं देखने के लिए कि अगर आपकी फ़ैमिली साइज़ के मुताबिक आप उन रिक्वायरमेंट्स पे पूरे उतरते हैं फ़ाइल करने से पहले। क्योंकि अगर आप फॉर्म I-912 भेजते हैं एप्लीकेशन के साथ और वो आपका फ़ी वेवर नहीं मंजूर करते तो आपकी पूरी एप्लीकेशन वापस आ जाएगी और आपको दोबारा से फ़ी के साथ जो है वो कहेंगे कि दोबारा सारा कुछ भेजा जाए। एप्लीकेशन फ़ाइल करने के बाद आपको रिसीट नोटिस मिलेगा और उसके बाद आपको एक बायोमेट्रिक्स नोटिस मिलेगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि कौन सी तारीख़ को आपको जाना है फिंगर प्रिंटिंग के लिए। उसके बाद जो है आपको मिलेगी डेट इंटरव्यू की,
اور انٹرویو پہ جب آپ جائیں گے تو میں سب کو یہ جو ہے سجیسٹ کرتی ہوں کہ جو آپ پہلی اپنی نیچرلائزیشن کا جو اپلیکیشن بھیجتے ہیں جو بھی ڈاکیومنٹس ہوتی ہیں نا ان کی آپ کاپی بنا لیا کریں اور اپنے پاس رکھ لیا کریں، تاکہ جب آپ انٹرویو پہ جائیں تو آپ کے پاس ساری ڈاکیومنٹس تیار ہوں گی جن کے بارے میں وہ آپ سے سوال پوچھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بھی انٹرویو نوٹس میں ڈاکیومنٹس مانگے جاتے ہیں آپ ان کو بھی لے کے جائیے گا۔ جب آپ انٹرویو پہ جائیں گے تب آپ کو اپنے انٹرویور کو دکھانا پڑے گا کہ آپ ایلیجبل ہیں نیچرلائزیشن کے لیے اور کہ آپ کو بیسک نالج ہے انگلش کی اور امریکن ہسٹری اور سیوکس کی۔ انٹرویو پہ جانے سے پہلے آپ کو کافی ڈاکیومنٹس تیار کرنی پڑیں گی۔ آپ کو اپنا گرین کارڈ لے کے جانا پڑے گا، آپ کا پاسپورٹ۔ اگر گرین کارڈ ملنے کے بعد آپ کو کسی اور قسم کی ٹریول ڈاکیومنٹ ملی ہے تو وہ بھی آپ اپنے ساتھ لے کے آئیے گا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ٹیکس ڈاکیومنٹس یا اگر آپ کی کوئی اگریمنٹ ہے IRS والوں کے ساتھ پیمنٹ کے حوالے سے وہ لے کے جائیے گا، اور میرج سرٹیفکیٹ، ڈیتھ سرٹیفکیٹس، ڈیورس ڈکریز، یہ ساری ڈاکیومنٹس جو ہیں آپ اوریجنلز بھی لے کے جائیں اور اس کی کاپی بھی لے کے جائیے گا، کیونکہ اکثر انٹرویورز جو ہیں ڈاکیومنٹس مانگتے ہیں رکھنے کے لیے۔ اگر انٹرویو نوٹس میں کوئی ڈاکیومنٹس مانگی گئی ہیں وہ بھی آپ لے کے جائیے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے میں اکثر کلائنٹس کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ جب آپ اپنی N400 کی اپلیکیشن بھیجتے ہیں ساری ڈاکیومنٹس کے ساتھ، اس پورے اپلیکیشن پیکٹ کی جو ہے آپ 2 کاپیز بنا کے جو ہے بھیجیے گا۔ ایک تو آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں اور ایک آپ انٹرویو ڈیٹ پہ لے کے جا سکتے ہیں، اور اگر کوئی انٹرویور ڈاکیومنٹس رکھنا چاہے تو وہ آسانی سے رکھ سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس گھر میں بھی موجود ہوتی ہیں ساری ڈاکیومنٹس۔ اس میں دوبارہ بتاتی چلوں کہ جو مرد حضرات ہیں وہ پروف بھیجیں کہ انہوں نے سلیکٹیو سروس کے ساتھ رجسٹریشن کیا ہے۔ اگر آپ کے کوئی بچے ہیں جو آپ کے ساتھ نہیں رہتے تو فائنینشیل ڈاکیومنٹس کہ آپ ان کو سپورٹ کرتے ہیں، کورٹ ڈاکیومنٹس اگر کورٹ کی طرف سے کوئی ڈاکیومنٹس آپ کو ملی ہیں سپورٹ کے حوالے سے، اگر کوئی کرمنل ریکارڈ ہے تو اس کی بھی جو بھی ڈسپوزیشنز ہے وہ بھی ساتھ لے کے آئیے گا۔ اگر آپ کی میرج کے تھرو کیس ہوا ہوا ہے تو جو بھی جوائنٹ فائنینشیل ڈاکیومنٹس ہیں اور پروف کہ آپ کے اسپاؤس پچھلے 3 سالوں سے سٹیزن تھے وہ ڈاکیومنٹس آپ ساتھ لے کے جائیے گا۔ جب آپ کا انٹرویو شروع ہوگا تو سب سے پہلے آپ سے وہ کہیں گے کہ آپ حلف اٹھائیں کہ جو کچھ بھی آپ بولیں گے سچ بولیں گے۔ تو حلف اٹھانے کے بعد جو ہے آپ سے سوال کیے جائیں گے آپ کی اپلیکیشن کے بارے میں۔ جو بھی آپ نے اپنی اپلیکیشن میں ڈیٹیلز بتائیں ان کو کنفرم کیا جائے گا اور اپ ڈیٹ کیا جائے گا۔ تو اپلیکیشن بھیجنے کے بعد اگر آپ نے کہیں ٹریول کیا ہے یا اگر آپ کی شادی ہوئی ہے یا اگر آپ کی نوکری تبدیل ہوئی ہے تو یہ ساری انفارمیشن آپ جو ہے اپ ڈیٹ کروائیں گے اپنے انٹرویور کو۔ انٹرویور جو ہے آپ کی انگلش کا ڈٹرمن کرے گا دیکھ کے کہ آپ کیسے اس کے سوالوں کا جواب دے رہے ہیں، اس کے بیسس پہ وہ ڈٹرمن کریں گے کہ آپ کی انگلش صحیح ہے کہ نہیں، یعنی آپ کی بیسک انگلش نالج ہے کہ نہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کو ڈکٹیشن کروائیں گے اور 3 سینٹنسز وہ بولیں گے اور آپ کو انگلش میں لکھنے پڑیں گے۔ اس کے علاوہ وہ آپ کو خود سے کہیں گے کہ 3 جملے آپ انگلش میں لکھیں، اور پھر سیوکس کے جو سوال ہوں گے وہ 10 سوال آپ سے کریں گے اور ان میں سے پاس کرنے کے لیے آپ کو کم از کم 6 جو ہے صحیح جواب دینے ہوں گے۔ اگر خدا نخواستہ کسی نہ کسی وجہ سے آپ انگلش یا سیوکس کی ریکوائرمنٹ پوری نہیں کرتے تو آپ جو ہے 90 دن کے اندر اندر دوبارہ اسکیجول کر سکتے ہیں اپنا انٹرویو، اور دوبارہ جو ہے سیوکس اور انگلش کی جو ایگزامینیشن ہے آپ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ دوبارہ سے فیل ہو جاتے ہیں خدا نخواستہ تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ دوبارہ نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نیچرلائزیشن میں کوئی لمٹ نہیں ہے، آپ جتنی مرضی اپلائی کرنا چاہیں آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ ہر دفعہ آپ کو وہ فی دینی ہوگی۔ اکثر جو ہے انٹرویور اسی دن آپ کو بتا دیں گے آپ کی ڈیسیجن کے بارے میں، اور پھر آپ جو ہے انتظار کر سکتے ہیں اپنے سیریمونی نوٹس کے لیے، یا پھر USCIS والے جو ہے آپ کو میل میں بھیج سکتے ہیں آپ کا سویئرنگ ان سیریمونی کا نوٹس۔ اگر آپ کا انٹرویو ڈیٹ پہ کیس نہیں ڈیسائیڈ ہوتا تو 120 دن کے اندر اندر جو ہے USCIS کو آپ کو ڈیسیجن بھیجنی پڑے گی۔ اگر کسی نہ کسی وجہ سے آپ کو ڈیسیجن نہیں ملتی تو آپ جو ہے فیڈرل ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپلائی کر سکتے ہیں ڈیسیجن کے لیے۔ اگر آپ کے حق میں ڈیسیجن نہیں آتی تو آپ اس ڈیسیجن کو اپیل بھی کر سکتے ہیں۔ آپ جو ہے ایک فارم فائل کر سکتے ہیں، اس فارم کو کہتے ہیں N336، اور اس میں $605 کی فی ہوتی ہے۔ وہ فی دے کے آپ امیگریشن آفیسر کے سامنے دوبارہ جا سکتے ہیں اور اپنا جو ہے کیس اپیل کر سکتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ تب بھی آپ کی جو ہے ڈینائل ہو جاتی ہے تو پھر آپ ڈسٹرکٹ کورٹ کے سامنے دوبارہ سے آخری مرتبہ اپیل کر سکتے ہیں اپنا کیس۔
اس ہفتے کے لیے اتنا ہی ناظرین. امید کرتی ہوں آج کا پروگرام آپ سب کے لیے مفید ثابت ہوگا. آپ دیکھتے رہیے لیگل میٹرز ود ہیرا امین آن رحم ٹی وی.